बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वकास अहमद बेग ITV की एक नई और मुनफरद वीडियो के साथ आपकी खिदमत पे हाजिर है। आज की हमारी गुफ्तगू का टॉपिक, हमारी गुफ्तगू का जो नुक्ता नज़र होगा वो होगा पाकिस्तान का वो खूबसूरत इलाका जिसे ज़मीन की जन्नत कहा जाता है, यानी गिलगित बल्तिस्तान। और इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान से, स्कर्दू से हमारे बड़े बेहतरीन और ख़ूबसूरत दोस्त मोहम्मद अली अंजुम, जो कि एक नेशनल टीवी चैनल में जर्नलिज्म भी कर रहे हैं गुज़िश्ता 3 साल से, और इससे पहले भी मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल के अंदर अपनी खिदमात सर अंजाम देते रहे हैं। जन्नत नज़ीर वादी के वो हसीन नज़ारे उन्होंने टीवी चैनल्स के ज़रिए से मुल्क भर के लोगों को दिखाए कि जिसको देखने के बाद हर शख्स एक बार उस जन्नत नज़ीर वादी में जाने का फैसला ज़रूर करता है। आजकल के मौजूदा सूरत हाल में जिस तरह के पूरी दुनिया के अंदर कोरोना जो है वो सर उठा चुका है, मुकम्मल तौर पे पंजे गाड़ चुका है। स्कर्दू में गुज़िश्ता दिनों हमें एक चीज़ जो नज़र आई थी कि काफ़ी हद तक कोरोना के पेशेंट्स जो हैं वो ना सिर्फ रिकवर हुए थे, बल्कि नए केसेस पर जो है वो कंट्रोल कर लिया गया था स्कर्दू इंतज़ामिया की जानिब से। लेकिन जैसे ही ईद गुजरी और पाकिस्तान में एक बार फिर से इस वबा ने सर उठाया, तो इस वक्त जो है खासी डेंजरस सूरत हाल पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों की तरह स्कर्दू और गिलगित बल्तिस्तान की भी है। मोहम्मद अली अंजुम, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया वकास अहमद बेग साहब, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। आपकी मोहब्बत है और साथ साथ आपने इलाके का तारुफ भी किया। गिलगित बल्तिस्तान खूबसूरती में बेमिसाल है, देवमालाई सरजमीन है और फितरत ने और कुदरत ने बहुत फुर्सत से इस खत्ते को सींचा है, इस खत्ते को निखारा है। बुलंद वाला पहाड़, सब्जे की बहार, कहीं ठंडे सहरा और कहीं मीठे पानियों के चश्मे और कहीं नदी नालों का शोर। यहाँ पर फितरत अमूमन रक्सा रहती है। और इस वक्त जो हम बैनुल अक़वामी वबा से लड़ रहे हैं जिसे कोरोना का नाम दिया गया है, इस वबा ने यहाँ भी अपने डेरे जमा लिए हैं और आहिस्ता आहिस्ता अपनी जड़ें जो है मजबूत करता जा रहा है ये वबा। अच्छा मोहम्मद अली जी अंजुम, जैसा कि खूबसूरत नज़ारों की बात की कि कुदरत के रंग यहाँ पर जिस तरह से रक्सा रहते हैं, वो इस वक्त भी हम आपकी नेचुरल बैकग्राउंड में देख सकते हैं कि जिस तरह पहाड़ और ग्रीनरी और गहरे बादल जो हैं वो एक साथ दिखाई देते हैं। तो क्या समझते हैं कि इस हसीन वादी में जी जी जहाँ लोगों की, सयाहों की रौनक रहती थी हर वक्त, अब वहाँ क्या सूरत हाल है? कोरोना जी की वजह से जो हिफाजती इकदाम किए गए थे, हमने आपकी सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए से और न्यूज़ चैनल पे आपकी खबरों के जरिए से हमने ये देखा कि गिलगित जो है वो गिलगित बल्तिस्तान, जिसमें स्कर्दू है, दीगर इलाके शामिल हैं, तो वो गांचे का इलाका शामिल है, ये वो इलाके थे जहाँ रिकवरी हो रही थी। पेशेंट्स की तादाद, नए पेशेंट्स की तादाद जो है वो काफ़ी कम हो चुकी थी। कोरोना वायरस की जो ट्रांसमिशन है, ये लोकल सतह से निकल के कुछ जो है वो तसल्ली बख्श सूरत हाल की तरफ जा रही थी। लेकिन अब एक बार फिर जो है कोरोना अपने पंजे गाड़ चुका है। इसकी क्या बेसिक वजूहात क्या है और अभी इंतजामिया क्या कर रही है? जी वकास साहब, आपने बहुत सारे सवालात एक सवाल में समो दिए हैं, तो मैं चाहूँगा बारी बारी इनके जवाब दूँ। पहला पहला सवाल जो आपका था सियाहत के हवाले से, गिलगित बल्तिस्तान बिलखुसूस बल्तिस्तान जो है वो सयाहती हवाले से मालामाल खित्ता है। दुनिया की 14 बुलंद तरीन चोटियों में से 6 बुलंद तरीन चोटियाँ जो है बल्तिस्तान में वाक़ई हैं, जिनमें K2 है, गशाब्रूमन है, गशाब्रूम 2 है, ब्रॉड पीक है, लेला पीक है। इस तरह बहुत सारी पीक्स हैं और 6000 मीटर पीक्स की तो कोई तादाद ही नहीं है, जिनको आज तक हम काउंट नहीं कर सके हैं। तो सियाहती हवाले से मालामाल खित्ता है। इस वक्त जो है बैनुल अक़वामी ट्रेकर्स की एक बड़ी तादाद जो है बल्तिस्तान में मौजूद होती थी। शहर में रौनक लगी होती थी। K2 बेस कैंप पर मेले का समा होता था, लेकिन साल रवां एक्सपीडिशंस ग्रुप जो है वो यहाँ पर पहुंच नहीं पाए कोरोना के बाइस। और दूसरी जानिब दुनिया का दूसरा बुलंद तरीन सर सहरा सरफरंगा यहाँ पर मौजूद है, और कुछ माह बाद यानी कि अगस्त में यहाँ पर बैनुल अक़वामी नौयत की कोल्ड डिजर्ट रैली भी होने जा रही थी, शायद अब वो भी मुतासर हो। उसके अलावा अगर हम देवसाई प्लेन की बात करें, जो कि दुनिया का दूसरा बुलंद तरीन सतह मरतफा है, वहाँ पर बड़ी रौनक लगी होती थी और इस वक्त वहाँ पर यकीनन बर्फ होगी। अगला महीना जो जुलाई का महीना है वो देवसाई में हर तरफ रंगों की बहार होती थी, तरह तरह के फूल खिलते थे और सयाहों की एक बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद होती थी। बाजारों में तिल धरने को जगह नहीं होती थी, कारोबारी मामला उरूज पर होते थे। और ये वो वक्त था जब बल्तिस्तान में आपको होटल्स नहीं मिलते थे सयाहों को, और सयाहों को टेंटों में रहना पड़ता था। लेकिन साल रवां सयाहत का शोबा बुरी तरह से मुतासर हुआ है। खासतौर पर होटलिंग का शोबा जो है वो पूरी तरह से ज़बू हाली का शिकार है। जो टूर ऑपरेटर्स थे उनका करोड़ों का नुकसान हो चुका है। खासतौर पर जो बड़े टूर ऑपरेटर्स थे जो इंटरनेशनल टूरिस्ट को ऑपरेट करते थे, उनका लाखों का नुकसान हुआ है और शायद इस नुकसान का मदावा भी मुमकिन नहीं है। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की तरफ से जो उनका हालिया बयान था, उसमें ये कहा गया कि SOPs के साथ गिलगित बल्तिस्तान में सयाहती मामला दोबारा
शुरू की जाएंगी, लेकिन अभी तक हम उस हवाले से कोई इकदामात नहीं देख रहे। लेकिन जो बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता रिजॉर्ट है, शंग्रीला रिजॉर्ट, उनके ऑनर आरिफ असलम साहब ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट किया था कि वो 20 तारीख से शंग्रीला को ऑपरेट करने जा रहे हैं। तो दुनिया भर से जो सयाह आते हैं वो अमूमन शंग्रीला देखने के लिए ही आते हैं। अगर शंग्रीला 20 तारीख से ऑपरेट हो जाता है और SOPs पर अमल दरामद होता है तो बहुत अच्छी बात है, सयाहती मामला दोबारा शुरू होनी चाहिए, क्योंकि बल्तिस्तान में सिर्फ काम करने के लिए 3 महीने होते हैं। बाकी 7 महीने तो यहाँ पर सर्दियाँ रहती हैं। अक्टूबर के बाद यहाँ पर सयाहती मामलात भी ठप हो जाती हैं, निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम हो जाता है, सर्दियाँ उरूज पर होती हैं और -30 से 35 तक टेम्परेचर गिर जाता है और लोग घरों तक महदूद होकर रह जाते हैं। तो जो कंस्ट्रक्शन का काम होता है वो भी इन्हीं 3-4 महीनों में होता है, और जो सयाहती मामलात होते हैं वो भी इन्हीं 3-4 महीनों में होते हैं। बाकी के जो माह है वो बल्तिस्तान की आवाम जो है वो घरों में ही रह जाती है बेचारगी के आलम में, क्योंकि मौसमी कंडीशंस ऐसे हैं और यहाँ का जो वेदर है वो बड़ा मुनफरिद है पूरी दुनिया से। सर्दियों में शदीद सर्दी पड़ती है, बर्फबारी भी होती है, और गर्मियों में जो है यहाँ का मौसम कदरे बेहतर रहता है। तो गर्मियों में लोग इस खत्ते का रुख करते थे और उसी शोबे से यहाँ के लोगों की अक्सरियत जो है वो जुड़ी हुई थी, जिसे हम सयाहत का शोबा कहते हैं। तो वो तो पूरी तरह से तबाह हो चुका है। दूसरा सवाल आपने कोरोना के केसेस के हवाले से की, तो कोरोना के जो केसेस की अगर हम पूरी हिस्ट्री पे जाते हैं तो सबसे पहले ताफ्तान से जो ज़ायरीन बल्तिस्तान पहुंचे, जिसे हमने ताफ्तान 1 का नाम दिया, बाद ताफ्तान 2 का नाम दिया, और अब कल भी इतलात है कि कुछ ज़ायरीन वहाँ से वापस आ रहे हैं। जब ज़ायरीन का एक पूरा क्या कहते हैं एक ग्रोह जो यहाँ पर पहुंचा बल्तिस्तान में, तो आगाज में यहाँ पर 81 केसेस थे। मजमूई तौर पर हम बल्तिस्तान डिवीजन की बात करते हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि इंतजामिया के पास वक्त था इकदामात करने के लिए। ताफ्तान में जब मैंने रोका गया 14 दिन के लिए, तो यहाँ पर हमारी जो स्कर्दू इंतजामिया थी, बल्तिस्तान इंतजामिया थी, वो पूरी तरह से तैयार हुई। उन्होंने जो ज़ायरीन थे उनके लिए होटल्स तैयार कर लिए करंतना के लिए, और तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली। नतीजतन ये हुआ कि वो 81 जो ज़ायरीन थे वो पूरे ठीक हो गए, और इस वक्त ज़ायरीन में कोई बीमार नहीं है। लेकिन खुशनसीबी ये है कि बल्तिस्तान डिवीजन में अब तक किसी की मौत वाक़ई नहीं हुई कोरोना वायरस के बाइस। अगर हम गिलगित बल्तिस्तान की मजमूई बात करें तो गिलगित बल्तिस्तान में मजमूई तौर पर 13 अफराद के जाँ बहक होने का दावा किया जा रहा है महकमा सेहत की जानिब से, लेकिन बल्तिस्तान डिवीजन में ताहाल किसी के फौत होने की इतला इस वबाई मरज़ के बाइस नहीं है। बल्तिस्तान डिवीजन में जो लोकल ट्रांसमिशन है, इसका ना होना और इसको रोकना इंतजामिया के लिए एक बड़ा चैलेंज था, और इंतजामिया ने यकीनन अपनी बिसात में रहकर काम किया, और जितने उनके पास रिसोर्सेज थे उस रिसोर्स में रहकर उन्होंने काम किया। लेकिन जो सबसे बड़ा मसला वकास भाई था, बल्तिस्तान डिवीजन में लोगों का आना जाना लगा रहा इस अरसे में भी। अगर हम मारिश से बात करते हैं तो मारिश में हमारे ज़ायरीन मोहतरम ज़ायरीन पहुंचे थे। उसके बाद मुल्क के दीगर इलाकों से भी लोग यहाँ पर जोक दर जोक आते रहे, क्योंकि उनकी वहाँ पर छुट्टियाँ हुई, या बहुत सारे लोग बेरोजगार हो गए, या खासतौर पर गिलगित बल्तिस्तान के तलबा की एक बड़ी तादाद मुख्तलिफ शहरों में क़याम पज़ीर है हुसूल तालीम की गरज से, उनकी वापसी का सिलसिला शुरू हुआ, और उन सब को क्वारंटाइन करना पॉसिबल नहीं है। इस वक्त बल्तिस्तान डिवीजन की अगर हम बात करें तो स्कर्दू में होटल्स की एक बड़ी तादाद है। स्कर्दू के जो सारे होटल्स हैं वो एडजस्ट हैं। इस वक्त भी जो सयाह आते हैं या जो लोग आते हैं, उन्हें सीधे एयरपोर्ट से या बस स्टेशन से उनकी चेकिंग की जाती है, प्रॉपर चेकिंग की जाती है, स्क्रीनिंग की जाती है, और अगर उनमें अलामात ज़ाहिर होती है तो उन्हें फ़ौरन करंटीना सेंटर मुंतकिल कर दिया जाता है। और स्कर्दू के जितने मारूफ और मसरूफ होटल्स थे वो सब इस वक्त करंटीना सेंटर में तब्दील हैं। लेकिन इतनी बड़ी तादाद में लोगों को अब तक तकरीबन 10,000 से ज़ायद अफराद जो है, मैं मारिश के बाद की बात कर रहा हूँ, 10,000 से ज़ायद अफराद जो है स्कर्दू शहर में दाखिल हो चुके हैं। और स्कर्दू शहर चूँकि बल्तिस्तान डिवीजन का सदर मुकाम है, खरमंग, गांछे और शिगर में जो लोग बसते हैं या जो वो लोग वहाँ जाते हैं, उन्हें भी स्कर्दू से गुजर कर ही जाना पड़ता है। तो स्कर्दू पर बड़ा बोझ था। लेकिन इस वक्त अगर हम स्कर्दू की बात करें, बल्तिस्तान डिवीजन की बात करें, तो 61 के करीब जो केसेस हैं वो दोबारा से रिपोर्ट हो चुके हैं, जिसमें लोकल ट्रांसमिशन भी है, जिसे हम वायरस की मुकामी सतह पर मुंतकली भी कहते हैं। वायरस की मुकामी सतह पर मुंतकली के बाद लोगों में भी खूब ज़्यादा खौफ व हरास है। SOPs की अगर हम बात करें, या हुकूमत की तरफ से या इंतज़ामिया की तरफ से जो इक़दामात की अगर हम बात करें, तो उन्होंने अपनी ज़िम्मेदारी पूरी की है। लोगों ने भी काफ़ी हद तक अपनी ज़िम्मेदारी पूरी की है, तभी 3 महीने तक स्कर्दू में लोकल ट्रांसमिशन नहीं हुई। पूरे बल्तिस्तान डिवीजन में अच्छा 3 माह अंजुम, तक कोई लोकल ट्रांसमिशन नहीं हुई। मैं आपकी बात को कट करूंगा। जिस तरह कि आपने कहा कि 3 महीने में लोकल ट्रांसमिशन जो है वो नहीं हुई इस वायरस की, लेकिन हमने एक चीज देखी कि स्कर्दू की जो जिला इंतजामिया थी, जिनमें अफसरान थे, महकमा हेल्थ के हवाले से अफसरान हो या दीगर अफसरान हो, जो कि हमने देखा जिस तरह एंट्री और एग्जिट पॉइंट पे बाकायदा जो है चेकिंग की जा रही थी, स्क्रीनिंग की जा रही थी,
اس میں کچھ جو سرکاری افسران تھے جو ہمیں بڑے باہمت اور باصلاحیت طریقے سے فرنٹ فٹ پہ دکھائی دیے، ڈاکٹر حضرات، ان میں سے بھی کچھ جو ہے وہ کورونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں اور آج کل جو ہے وہ کوارنٹائن میں۔ ان میں آپ بتائیں گے کون کون شامل ہے؟ جی، سب سے پہلے تو میں ڈاکٹر اسامہ کا ذکر کرنا چاہوں گا، جن کی پہلی شہادت تھی کرونا وائرس کے خلاف فرنٹ لائن پر آپ تھے، اور مریضوں کی چیکنگ کے دوران ہی انہیں شہادت کا رتبہ حاصل ہوا۔ آج اس پلیٹ فارم کے ذریعے ہم انہیں سلام بھی پیش کرتے ہیں۔ اس کے بعد نگر سے تعلق رکھنے والے پیرامیڈیکل اسٹاف کے جو استر صاحب تھے، مالک استر صاحب، ان کی شہادت ہوئی۔ اس کے علاوہ فرنٹ لائن پر بہت سارے پیرامیڈیکل اسٹاف ہیں جو کرونا وائرس کا شکار ہوئے۔ حالیہ دنوں میں بات کروں گا اسسٹنٹ کمشنر اسکردو حافظ کریم امداد چغتائی صاحب کی، وہ بھی کرونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں اور ان کی کوئی ٹریول ہسٹری نہیں ہے، وہ بلتستان میں رہے، فرنٹ لائن پر رہے۔ اور ڈپٹی کمشنر اسکردو کا میں لازمی طور پر تذکرہ کروں گا، ڈپٹی کمشنر کھرمنگ کا میں لازمی طور پر تذکرہ کروں گا، کیونکہ کھرمنگ ابھی بھی کنٹرولڈ ایریا ہے کرونا کے حوالے سے۔ صرف 4 کیسز وہاں پر، معذرت چاہوں گا، صرف 2 کیسز وہاں پر ہیں، شگر میں 4 کیسز ہیں۔ تو ان تمام سرکاری آفیسران نے، ایون کمشنر بلتستان ڈویژن نے، اور سب سے بڑھ کر جو ہے میں صوبائی حکومت بھی یہاں پر تعریف اگر نہ کروں تو زیادتی ہوگی، کیونکہ میں نے ملکی سطح پر حافظ عزیز الرحمان صاحب کے اقدامات کو سراہا بھی جا رہا ہے۔ ان کے پاس ریسورسز لمیٹڈ تھے اور ان کی حکومت کے چونکہ آخری دن بھی ہیں، اب کچھ دنوں کی مہمان دے گئی، ان کی حکومت ریسورسز نہیں تھے، فنڈ ان کے پاس نہیں تھے، اس کے باوجود انہوں نے بہت اچھے سے اس صورتحال کو ہینڈل کرنے کی کوشش کی ہے۔ اور صرف سرکاری آفیسران نے نہیں بلکہ عوامی نمائندوں نے بھی بڑھ چڑھ کر اس مرحلے میں عوام کی خدمت کرنے کی کوشش کی ہے۔ اور جو سوشل ورکرز جو براہ راست مریضوں کے ساتھ انٹریکشن نہیں کر سکتے تھے، جو براہ راست ان کے کام نہیں آ سکتے تھے، انہوں نے سوشل ایکٹیویٹیز کے ذریعے لوگوں کی مدد کی، جس میں راشن پہنچانا اور عطیات جمع کرنا، اور ساتھ ساتھ میں یہاں پر پاک فوج کے کردار کو اگر نہ سراہوں تو زیادتی ہوگی۔ پاک فوج نے اس پورے عرصے میں مارچ سے لے کر اب تک لوگوں کا ہر طرح سے خیال رکھا۔ خاص طور پر یہاں پر اگر ہم بات کرتے ہیں حفاظتی کٹس کی، تو پیرامیڈیکل سٹاف کے پاس آغاز میں ہمارے ڈاکٹرز کا یہ حال تھا کہ وہ بغیر کسی سامان کے، بغیر کسی کیا کہتے ہیں حفاظتی کٹس کے وہ مریضوں کو دیکھ رہے تھے۔ یہ صورتحال کی مشکل مرحلہ تھا، لیکن اس مشکل مرحلے سے ہمارے جو مسیحات تھے، ہمارے جو ڈاکٹرز تھے، وہ گزرے، اور پاک فوج ہر مرحلے میں ان کے ساتھ کھڑی رہی، عوام کے ساتھ کھڑی رہی۔ آج بھی پاک فوج کے زیر اہتمام جو ریلیف آپریشن ہے وہ جاری ہے، اور ریلیف آپریشن چونکہ بلتستان میں اس لیے لازمی تھا کہ بلتستان کی آبادی کا ایک بڑا حصہ جو ہے وہ سیاحت کے شعبے سے وابستہ تھی، مزدوری کرتے تھے، وہ سارے لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں، ان کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے ہو چکے ہیں، لیکن پاک فوج نے کسی گھر کا چولہا جو ہے وہ ٹھنڈا ہونے نہیں دیا۔ ریلیف آپریشن اس وقت بھی جاری ہے۔ اور ساتھ ساتھ میں یہاں پر بلتستان کے ڈاکٹرز کا تذکرہ لازمی طور پر کرنا چاہوں گا۔ آغاز میں جب تافتان سے ہمارے زائرین پہنچے اور کورونا مثبت مریضوں کی ایک بڑی تعداد بلتستان میں تھی، تب ہمارے ڈاکٹرز نے ایک ضرورت کو محسوس کیا، جسے بین الاقوامی سطح پر سراہا گیا۔ انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت وینٹیلیٹرز کے لیے ہتھیار اکٹھے کیے، اور اپنی مدد آپ کے تحت 5 وینٹیلیٹرز جو ہیں وہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال اسکردو میں انہوں نے نصب بھی کر دیا۔ لیکن اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ وقاص بھائی آ رہا ہے وہ کہ ہم ابھی بھی کہیں بلتستان جو ہے ملک کے دیگر شہروں کے مقابلے میں یہاں پر کرونا کی جو گروتھ ہے وہ بہت کم ہے، اور ریکوری کا ریشو اللہ کا شکر ہے بہت اچھا ہے۔ یہاں پر لوگ آسانی سے ٹھیک ہو رہے ہیں، اور کسی میں سمٹمس اتنے شدید بھی نہیں ہوتے ہیں جو پازیٹیو کیسز ہیں، یا وہ اتنے زیادہ متاثر بھی نہیں ہوتے ہیں۔ لیکن ایک مسئلہ ہے جس کو بہت زیادہ محسوس کیا جا رہا ہے، اور سوشل میڈیا پر آپ بلتستان کے مختلف لوگوں کی آئی ڈیز کو فالو بھی کرتے ہوں گے۔ ایک چیز کو ہم بہت زیادہ محسوس کر رہے ہیں کہ جو ٹیسٹنگ کیپیسٹی ہے وہ بلتستان میں بہت کم ہے، جس وجہ سے بہت سارے لوگوں کا پتہ نہیں چل رہا کہ وہ اس مرض میں مبتلا ہیں یا نہیں ہے۔ اگر ہم ٹیسٹنگ کیپیسٹی کو بلتستان میں بڑھاتے ہیں تو یہ مرحلہ جو ہے وہ تیزی سے حل ہو پائے گا، اور اس کی مدد سے ہم اس پر قابو بھی پا سکیں گے۔ اور دوسری بات یہ ہے، بارہا عوام کی طرف سے مطالبہ کیا جا رہا ہے، اور میری ذاتی رائے بھی یہ ہے کہ کچھ عرصے کے لیے سیاحتی معاملات شروع نہ کی جائیں، انٹری اور ایگزٹ پوائنٹس پر لوگوں کو یہاں بلتستان ان کے داخلے پر پابندی عائد کر دی جائے، تاکہ کچھ عرصے تک یہاں پر جو مقامی سطح پر وائرس منتقل ہوا ہے اس سے کنٹرول کرنے میں انتظامیہ کو مدد ملے، کیونکہ انتظامیہ کے پاس ریسورسز بہت کم ہیں، اور اس وقت کوارنٹائن کرنے کے لیے ان کے پاس جگہ کی بھی شدید کمی ہے۔ اگر خدا نخواستہ یہاں پر مریضوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے تو ہمارے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ ہم مریضوں کو رکھ پائیں۔ ایک ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر جسے ریجنل ہیڈ کوارٹر ہسپتال بھی کہا جاتا ہے، وہاں پر پاکستان بھر کے اندر جو ہے وہ 2 قسم کی رائے پائی جا رہی ہے۔ وہ لوگ سب سے زیادہ خطرہ ہیں اس وقت جن کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ کورونا وبا جو ہے وہ بالکل سرے سے ہے ہی نہیں، یا ایک لاجک جو ہے وہ دی جا رہی ہے، جس طرح صحیح کہ ہمارے کچھ بڑے نام جو ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ کورونا وائرس کچھ نہیں ہے، اور ڈاکٹر جو ہیں
وہ دانستہ طور پہ لوگوں کو کورونا وائرس میں ملوث کر کے قتل کر رہے ہیں. اس سے کیا ڈاکٹرز کا مورال جو ہے وہ بھی ڈاؤن ہو رہا ہے, اور اسکردو کے اندر ایسی کنڈیشن جو ہے وہ کس حد تک ہے, کتنی عوام جو ہے وہ کورونا کو سیریس لے رہی ہے, اور کتنے لوگ جو ہے وہ ابھی تک اس ڈینجرس صورتحال کے باوجود اس کو ایک مذاق سمجھ رہے ہیں. بہت اچھا سوال کیا آپ نے, اور اس پر میں خود بھی سوشل میڈیا پر بہت زیادہ لکھتا رہتا ہوں. بہت سارے لوگ آج بھی اسے سازش کہتے ہیں, ڈرامہ کہتے ہیں, لیکن بلتستان میں ایسے لوگوں کی تعداد بہت کم ہے, بلکہ پورے گلگت بلتستان میں ایسے لوگوں کی تعداد بہت کم ہے. یہاں سب سے پہلے علماء نے اس ضرورت کو محسوس کیا. انہوں نے اپنے خطبات میں, خاص طور پر جمعے کے خطبات میں, لوگوں کو بتایا کہ سازش سماجی دوری کو اپنا وتیرہ بنائیں کچھ عرصے کے لیے, اور لوگوں نے اس پر عمل بھی کیا. لیکن عید کے دنوں میں ہوا یہ کہ لوگ کپڑے خریدنے گئے اور کورونا خرید کر لائے, اور یہ صرف بلتستان میں نہیں ہوا بلکہ پورے پاکستان میں ایسا ہی ہوا کہ لوگ نئے کپڑوں کے لیے مارکیٹس کا انہوں نے رخ کیا, اور نتیجتاً ان نئے کپڑوں کے ساتھ ساتھ وہ کورونا بھی اپنے گھر لے کر آئے, جس سے مسائل جو ہیں وہ بڑھ گئے. لیکن بلتستان کے باوجود میں پولیس, لا انفورس ایجنسیز کے جوانوں کو دھات دوں گا کہ انہوں نے بہت زیادہ پولیس پر ہوئی, کیونکہ جگہ جگہ مرغا بننے کی تصویریں جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ وائرل ہوتی رہیں, یا کہیں بچوں کو پیٹتے ہوئے تصویریں وائرل ہوئیں, اور وہ ضروری بھی تھا لوگوں کو سمجھانے کے لیے. لوگ خود سے سمجھ نہیں پا رہے تھے. احساس ذمہ داری جب لوگوں کے اندر پیدا ہوگی تو, اور یہ کام شاید احساس ذمہ داری پیدا کرنے کے لیے کیا گیا تھا, اس کے بعد لوگ کافی ذمہ دار ہو گئے. اب ہمیں مارکیٹس میں رش نہیں دکھ رہا, کیونکہ اگر ہم اسکردو کے مصروف بازار علی چوک کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر کافی رش دن کے وقت ہوتا ہے, لیکن 5 بجے کے بعد دکانیں بند کر دی جاتی ہیں. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اسکردو کی جو مارکیٹس ہیں ان میں جو مصروف مارکیٹ ہے وہ یادگار چوک, الحمدار چوک اور بہنظیر چوک کے علاقے ہیں. یہاں پر اب لوگوں کی تعداد جو ہے وہ قدرے کم ہو گئی ہے. لوکل ٹرانسمیشن کے بعد لوگوں نے اس خطرے کو پوری طرح سے محسوس کر لیا, اور اس پہ میڈیا کو لوگ بہت زیادہ کوستے ہیں, اور سوشل میڈیا پہ لوگ ہمیں بھی سناتے ہیں کہ آپ صرف آپ کے نزدیک کورونا ہے اور کورونا ڈرامہ ہے. میڈیا نے کچھ کیا نہ کیا ہو, لیکن ایک کام ضرور کیا ہے. آپ جس دوستوں نے لوگوں کو شعور دیا ہے اس حوالے سے, ابھی میرے 2 چھوٹے بچے ہیں, وہ بھی جانتے ہیں کہ کورونا کی علامات کیا ہے, ان سے کیسے بچا جا سکتا ہے. اور اگر میڈیا یہ رول شاید ادا نہ کرتا تو یہ جو اموات کی جو تعداد ہے وہ زیادہ ہوتی, کیسز کی تعداد بہت زیادہ ہوتی. لیکن اب ہم 1 لاکھ کی فگر کراس کر چکے ہیں, اور اللہ ہی خیر کرے. اچھا انجم, اس کے ساتھ ساتھ آگے ہمیں احتیاط کرنی پڑے گی. کورونا کے حوالے سے ہماری بات ہوئی, جی تو کورونا کے جی حوالے کو اگر ہم چھوڑیں تو اس کے علاوہ آپ ایک خوبصورت ترین شہر میں, جو دنیا کا خوبصورت ترین شہر ہے, اس شہر کے اندر موجود ہیں. آپ نے جیسے بتایا کہ اس وبا کے پھوٹنے کے بعد سے لوگوں نے, مطلب نہ صرف انتظامیہ نے بلکہ عام جو سماجی کارکنان تھے انہوں نے لوگوں کی بہت زیادہ ہیلپ کی, کسی کا چولہا ٹھنڈا نہیں ہونے دیا. آپ اب خود بھی یہ چاہ رہے ہیں, آپ کا بھی ذہن یہی ہے کہ ابھی کچھ عرصہ تک جو ہے وہ سیاحت کی صنعت کو جو ہے اسی طرح سے روکا جائے, انٹری ایگزٹ کو بند کیا جائے. تو کیا سمجھتے ہیں اس تمام تر صورتحال میں سیاحت سے وابستہ جو لوگ تھے, جو صرف سیاحت کے پیشے سے کماتے تھے, جن کے ہوٹلز ہیں یا ہوٹلز کے جو ورکرز ہیں, ان کے لیے آنے والے دن جو ہے وہ مالی حوالے سے کتنی مشکلات کا شکار ہوں؟ دیکھیں, اکثر ٹور آپریٹرز کو میں خود پرسنلی جانتا ہوں, جو سال کے 3 ماہ کماتے تھے اور 12 مہینے وہ اپنے گھر کا نظام چلاتے تھے. بالکل. اور اگر کسی ٹور آپریٹر کے پاس ایک پارٹی بھی آتی ہے تو اس کے پورے سال کے اخراجات نکل جاتے ہیں. صحیح. اور اس صورتحال کے لیے قطعاً ٹور آپریٹرز یا ہوٹل مالکان تیار نہیں تھے. اب دیکھیں, ہوٹل مالکان کا میرے خیال میں کام چل رہا ہے, لیکن ان کی پیمنٹس نہیں ہو رہی. تمام ہوٹلز اس وقت کوارنٹائن سینٹرز میں تبدیل ہو چکے ہیں, اور وہاں پر مسافروں کو بٹھایا جا رہا ہے, کورونا کے مریضوں کو بٹھایا جا رہا ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ ٹور آپریٹرز اب اس مشکل سے انہیں نکلنے میں میرا ذاتی خیال ہے کہ 5 سے 6 سال انہیں سیٹل ہونے میں لگ سکتے ہیں, کیونکہ جو اب انٹرنیشنل ٹورسٹ ہیں یا جو ٹور کمپنیاں ہیں وہ بھی اتنی آسانی سے بہت جلد آپریشنز اپنی شروع نہیں کر سکتی پاکستان میں, خاص طور پر گلگت بلتستان میں جو ویزے کا پروسیس ہے وہ کافی لمبا ہے. اوپر سے ایک خوف بھی ہے, اور اس خوف کی وجہ سے شاید وہ کچھ عرصہ پاکستان نہ آ پائیں. لیکن ساتھ ساتھ میں یہاں پر مزدوروں کی بات کروں گا, کیونکہ ترقیاتی کام بھی کافی حد تک متاثر ہوئے ہیں. مزدور طبقہ بھی کافی پریشان ہے, اور خاص طور پر پرائیویٹ اسکولس کے جو ٹیچرز ہیں بلتستان میں, جو کہ پرائیویٹ سیکٹر بہت زیادہ ہے اور اسکولوں کی تعداد بہت زیادہ ہے, ہزاروں کی تعداد میں پرائیویٹ
ٹیچرز ہیں جن کی سیلریز ابھی تک انہیں نہیں ملی اور ان کے پاس کوئی اور ذریعہ بھی نہیں ہے. تو مالی طور پر تو لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں وقاص بھائی. اب یہ ہے کہ کوئی معجزے کا انتظار ہم کر سکتے ہیں کیونکہ ہم اس کے لیے تیار نہیں تھے. اب حکومت کیا کرے, انتظامیہ کیا کرے, اور میں خود ذاتی حیثیت میں کیا کروں مزدور, اور میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ مجھے یوں مزدوری سے محروم گھر پہ بیٹھنا پڑے گا. تو اللہ ہی خیر کرے بھائی. جی تو انجم, اب ہم نے بہت سی چیزیں آپ سے جانی گلگت بلتستان کے حوالے سے, اسکردو کے حوالے سے, اور وہاں کی انتظامیہ کی محنت کے حوالے سے کہ کس طرح سے کی گئی. ہم امید کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ اپنے پروگرام کے اختتام کی طرف جاتے ہیں کہ جلد سے جلد اللہ اس موسی مرض کو نہ صرف پاکستان سے بلکہ پوری دنیا سے اس کا خاتمہ کرے. تو اس وقت میں اپنے ناظرین سے بھی یہی کہوں گا کہ آمین. اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ دکھائی دے رہی ہے پورے پاکستان کے اندر. آپ نے انجم, تو آپ سے بھی یہی گزارش ہے کہ گھر میں رہیں, محفوظ رہیں, جتنا ہو سکے گھر سے باہر نہ نکلیں. بہت زیادہ مجبوری کے عالم میں اگر گھر سے باہر نکلیں تو حکومتی ایس او پیز کا مکمل طور پہ خیال کریں تاکہ آپ خود بھی محفوظ رہیں اور آپ کے دیگر اہل خانہ جو ہیں وہ بھی اس موذی مرض سے محفوظ رہ سکیں. آخر میں پھر آپ سے وہی کہیں گے کہ اس طرح کی منفرد ویڈیوز دیکھنے کے لیے اور نئے نئے دوستوں کے خیالات کو جاننے کے لیے یوٹیوب پہ ITV کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز جو ہیں وہ آپ ملتی رہیں. محمد علی, آپ سے اب اجازت چاہیں گے اس دعا کے ساتھ کہ جلد آپ سے پھر ملاقات ہوگی, اور جب پھر بات ہوگی انشاءاللہ تو سب چیزیں جو ہیں وہ انشاءاللہ مطابق ہوں گی. انشاءاللہ. بہت شکریہ, آپ نے مدعو کیا. اور جو کونے میں جہاں بھی ہمارے لوگ آپ کے اس چینل کو دیکھ رہے ہیں ان سے میں بھی یہی گزارش کروں گا کہ ITV کے یوٹیوب آفیشیل چینل کو سبسکرائب کریں, بیل کا آئیکن دبائیں, کمنٹ کریں, شیئر کریں. یہ ایک اچھا پلیٹ فارم ہے. آج کل وہاں پر فگرز بتائی جاتی ہیں اور لوگوں کو گنا جاتا ہے, اتنی اموات ہوئی, اتنی اموات ہوئی, ریکوریز اتنی ہوئی, اور یہ ہوا وہ ہوا. تو ہم ذرا خوف سے نکل کر ڈسکس کرتے ہیں, باتوں کو ڈسکس کر کے ہم حل کی طرف بڑھتے ہیں, اور یہ اچھے فورمز ہیں اس کے لیے.